وزیر اعلیٰ پنجاب کے شہر میں قبضہ مافیا سرگرم، تھانہ گدائی کے علاقہ میں کھنڈوا برادری نے شہریوں کا جینا محال کر دیا۔ موستوہ کھنڈوا کے بعد بلال کھنڈوا بھی شہریوں کی زمینوں پر قبضہ کرنے لگا۔ السلام علیکم، میں بستی دوہار لے کے موضوع پاگل رہی سیا سارا رقبہ پہلے کہیں بھی تنازع سارے وہ رقبے چلتے پہن اساں وہ رقبے محکمہ مال کے اکڑیا سے اساں سارا دعویٰ تقسیم بھی آ اساں وہ بھی کی ریٹ بھی کی اسٹے بھی کی ہوئی بلا بھی ان کے باوجود ساکو کلو کئی قسم کا تحفظ نہیں ملا۔ ملک بلال، ملک بلال کھنڈوا تے جنانی گروپ یہ قبضہ مافیا دے وچ ساری زمین تے قبضہ کرن کی اساں ون سائی انتقال کیے ون سائی والے آ کے ان کا قبضہ ختم کرایا۔ اساں جڑا ہوں ڈی پی او صاحب کنے وزیر اعلیٰ صاحب کنے اساں انصاف کی توقع رکھتے ہیں کہ سارا انصاف کیا۔ اس کے بعد ون سائی انتقال کرنے کے بعد اساں تھانے گیا سے، تھانے دے وچ اساں انہوں کو درخواست بھی دیتی ہے، درخواست دے وچ انہیں ساتھوں کوئی جی یوکا نہیں ملے سکوں بلا اساں درخواست دے نال انہیں ہاتھوں سال سے پرچہ بھی کرا دیتے، ایف آئی آر اساں رکنے بیٹھے ہیں، ساتھوں مہربانی کر کے انصاف ملے۔ اساں تھانے بھی گیا سے، تھانے کے بعد اساں ایس ایچ او صاحب کو ملیا سے، ایس ایچ او صاحب کو اساں آخیا جی اساں کے فلاں فلاں بندے سارے رقبے سے قبضہ کرانا ہے، اساں درخواست دیتی ہے، درخواست دیون کے باوجود بھی ہاتھوں انہیں سارے اتنے پرچا کر دیتے، اساں جڑے پرچے کے اساں ذلیل تخوار کر دوں اساں کو انصاف فراہم کیا۔